बदकिस्मती से मुसलमानों में नील पॉलिश का फैशन आम हो गया है और बहुत कम इस्लामी बहनें ऐसी होंगी जो इस फैशन से बचती होंगी, ख़ास करके शहरों में अक्सर ये चीज़ पाई जाती है। हाँ, रही बात देहातों की, तो देहात में अभी ये बला नहीं पहुंची है। वो औरतें जो शहर से ताल्लुक़ रखती हैं, जिनकी रिश्तेदारी है ताल्लुक़ की, और वो देहात में रह रही हैं, या देहात में भी घर बना है और शहर में भी घर बना है, कुछ दिन यहाँ रहती हैं, देहात में गाँवों में रहती हैं और अक्सर शहरों में रहती हैं, तो उन औरतों के अंदर भी ये बला पाई जाती है। और बाज़ औक़ात तो मर्द भी नाखून की पॉलिश लगाते हैं। लिहाजा दर्दमंदाना गुजारिश ये है कि अव्वल तो ये कि नाखून की पॉलिश नापाक होती है, क्योंकि इसमें स्पिरिट डाला जाता है और स्पिरिट अज़ किस्म शराब है, यानी शराब के किस्म के तरीके से, और शराब नापाक है। और दूसरी बात यह है कि नाखून पर उसकी तह जम जाती है, जिसकी वजह से उसके नीचे पानी नहीं पहुंचता। लिहाजा जिनके नाखूनों पर ये पॉलिश लगी होती है उनका वज़ू होता ही नहीं। जब वज़ू नहीं होता है तो उनकी नमाज कहाँ होगी, और वज़ू तो दूर की बात है, वज़ू कहाँ से होगा जबकि उनका गुस्ल भी नहीं होता है, क्योंकि गुस्ल के फ़राइज़ भी जब अदा नहीं होती और ना ही गुस्ल उतरता है, यानी गुस्ल जब करता है तब भी आदमी के या औरत के जिसने नील पॉलिश लगाया है उसके नीचे, जो अंगूठे के नीचे जगह है जिसके ऊपर लगी है पॉलिश, वहाँ पानी नहीं पहुँचता है, वो जगह सूखी रह जाती है। और गुस्ल के लिए शर्त है कि पूरे जिस्म के ऊपर पानी बहाया जाए, एक भी रोया भीगने से बाकी ना रहे। तो ना जब गुस्ल होगा ना वज़ू होगा तो नमाज कहाँ से दुरुस्त हो जाएगी। और ज़ाहिर है जब वज़ू गुस्ल ना होगा तो नमाज किस तरह होगी। और जिस घर में कोई जुनबी यानी बेगुस्ल होता है उसमें रहमत के फरिश्ते भी दाखिल नहीं होते। तो जाहिर जब रहमत के फरिश्ते दाखिल नहीं होंगे तो फिर नहुसत ही नहुसत होगी। लिहाजा दीन इस्लाम का दर्द रखने वाली माँ बहनों से दरख्वास्त है कि अपने हाल ज़ार पर रहम करें, अपनी आखिरत को तबाह होने से बचाएं और नील पॉलिश से हमेशा हमेशा के लिए तौबा कर लें। अपने बच्चे और अपनी बच्चियों को भी नील पॉलिश ना लगाएं, वरना इसका गुनाह भी आप ही को होगा। लिहाजा इस फैशन से बचते रहें। फैशन के तौर के ऊपर मदीने के ताजदार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है, सुनिए। मदीने के सुल्तान नबी आखिरुज़्ज़मान महबूब रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान आली शान है कि मैंने कुछ लोग ऐसे देखे जिनकी ज़बानें आग की कैंचियों से काटी जा रही थी। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। रसूल इरशाद फरमाते, मैंने कुछ लोगों को देखा कि उनकी ज़बानें आग की कैंची से काटी जा रही थी। मैंने इस्तिफ़सार किया, ये कौन है? तो मुझे बताया गया ये वो लोग हैं जो नाजायज़ चीज़ों से ज़ीनत हासिल करते थे। नेज़ मैंने एक गढ़ा भी मुलाहिज़ा फरमाया जिसमें से चीख व पुकार की आवाज़ें आ रही थी। मेरे दरियाफ्त करने पर बताया गया ये वो औरतें हैं जो नाजायज़ अशिया के ज़रिया ज़ीनत इख्तियार करती थीं। तो फैशन के तौर के ऊपर नाजायज़ चीज़ों से फैशन करने वाली मेरी माँ बहनों गौर करो। अगर आप मुसलमान हो और दिल में इस्लाम का आपने चराग रोशन किया है, आपने दिल को रोशन किया है इस्लाम से, तो इस्लाम की बातों को मानो। रसूल कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया है उसके ऊपर भी अमल करने की कोशिश करो। प्यारे इस्लामी भाइयों और बहनों, लरस जाओ, कांप उठो और घबरा कर अल्लाह अज़्ज़ा व जल के हुजूर फैशन परस्ती से तौबा कर लो। अभी तौबा का दरवाज़ा खुला है, इतना याद रखो, तौबा कर लो, तौबा का दरवाज़ा खुला है। मरने के बाद में किसी की तौबा कबूल नहीं होगी। देखो तो सही अल्लाह फैशन परस्तों पर किस कदर गज़बनाक होता है और उनके लिए मरने के बाद आलम बरज़ख में उसने कैसी हवलनाक सज़ा रखी है। ऐ दीन का दर्द रखने वालों, चंद लम्हों के लिए आंखें बंद करके तसव्वुर तो करो कि फैशन परस्तों का अंजाम किस कदर भयानक है। कहाँ आग की खौफनाक कैंचियाँ और कहाँ हमारा ये कमज़ोर सा जिस्म, हमारी कमज़ोर तरीन और नरम नाजुक ज़बानें। आज अगर ज़बान में मामूली सा छाला पड़ जाता है तो हमारा चैन बर्बाद हो जाता है, हमारा चैन बेचैनी में बदल जाता है, हमारा सुकून बेसुकूनी में बदल जाता है और हम परेशान हो जाते हैं। ऐ मेरे भाइयों, याद रखिए,
اے میرے بھائیوں، یاد رکھیے، ہوش کیجئے، داڑھی منڈانا یا کٹوا کر ایک مٹھی سے چھوٹی کر دینا یقیناً فرنگی فیشن ہی ہے، انگریزوں کا فیشن ہی ہے، اور یہ حرام ہے۔ اسی طرح سونے چاندی یا کسی بھی دھات کا جو ہے لاکٹ یعنی زنجیر پہننا، زنجیر گلے میں پہننا یا ہاتھ میں پہن لینا، اسلامی بہنیں سونے چاندی کی زنجیریں پہن سکتی ہیں، مردوں کی میں بات کرتا ہوں، ہاتھوں میں پہننا سونے کا اور گلے میں پہنا زنجیر پہننا، سونے کی انگوٹھی، پیتل کی، یہ ساری چیزیں مردوں کے لیے حرام ہے۔ سونے چاندی کی زنجیریں عورتیں پہن سکتی ہیں، اور اگر داڑھی منڈانے یا کتروا کر چھوٹی کر ڈالنے کے فیشن پر چلنے کے سبب یا زنجیر وغیرہ پہننے کے فیشن پر عمل کرنے کے سبب مرنے کے بعد اگر خدا نخواستہ زبان آگ کی کینچی سے کاٹی جانے لگی تو کیا کرو گے؟ ابھی تو خیر دل کے اوپر آپ نہیں لے رہے ہیں، سوچئے کہ مرنے کے بعد میں اگر یہ زبان جو نازک سی ہے اس کو کینچی سے کاٹا جانے لگے، آگ کی کینچی سے، تو اب وہاں آپ کیا کریں گے؟ اور یہ بھی یاد رکھیں کہ مرد ہاتھ پاؤں میں مہندی نہیں لگا سکتا۔ آج کل دیکھا جاتا ہے کہ جب شادی ہوتی ہے تو مرد اپنے ہاتھوں کے اوپر مہندی لگاتا ہے، دولہا کی پہچان ہوتی ہے، اکثر دیکھا جاتا ہے کہ دولہا مہندی ضرور لگاتا ہے اور دولہے کے بھائی وغیرہ مہندی لگاتے ہیں۔ یاد رکھیے یہ بھی گناہ ہے کہ چاہے شادی ہو، بیاہ ہو، کچھ بھی ہو، مرد کے لیے مہندی جائز نہیں ہے، یہ بھی ہے گناہ ہے، مرد مہندی نہیں لگا سکتا ہے۔ مرد مخنث تک کو اس کی اجازت نہیں۔ مخنث جانتے کس کو بولتے ہیں؟ جانتے ہوں گے، جو نہ مرد ہوتے ہیں نہ عورت ہوتے ہیں، جن کو عام بھاشا میں ہم لوگ ہجڑا بولتے ہیں، یا ہم لوگوں کی طرف پائے بھی جاتے ہیں۔ خیر، اور یہ لوگ کچھ نیک دل کے بھی بہت لوگ ہوتے ہیں، ایسا نہیں کہ یہ سب خراب ہی ہوں، تو ان کو بھی مہندی لگانے کی شریعت میں اجازت نہیں ہے۔ سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہاتھ پاؤں میں مہندی لگانے والے مخنث کو مدینہ منورہ سے باہر نکلوا دیا تھا۔ آج بھی یہ مخنث پائے جاتے ہیں اور رسول کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی پائے جاتے تھے، تو اور رسول کے اوپر وہ لوگ ایمان لے کر کے آئے، کلمہ طیب پڑھا تھا، لیکن مہندی لگا لیا صرف مخنث نے۔ تو میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جو رحمت للعالمین ہے، جو ہر آنے والے کی مراد کو پورا فرماتے ہیں، ہر آنے والے کی بات کو، آواز کو سنتے ہیں، اس کے سوال کا جواب دیتے ہیں، کوئی پریشان حال ہوتا ہے اس کی پریشانی کو دور فرماتے ہیں، رحیم ہے میرے آقا، کریم ہے میرے آقا، لیکن مخنث نے مہندی لگا لی تو مدینہ منورہ سے اس کو باہر نکلوا دیا تھا۔ خصوصاً وہ بھائی جو اپنے ہاتھوں اور پاؤں میں مہندی لگایا کرتے ہیں، اس حدیث سے پاک کو پڑھیں اور سنیں اور اللہ رب العزت سے ڈریں اور اللہ رب العزت کی حضور توبہ کریں، کہیں ایسا نہ ہو کہ سرکار علی وقار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ناراض ہو جائیں، سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ناراض ہو جائیں۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ مدینہ کے تاجدار سرکار عبد قرار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس ایک مخنث یعنی نامرد حاضر کیا گیا، جس نے اپنے ہاتھ اور پاؤں مہندی سے رنگے ہوئے تھے۔ ارشاد فرمایا اس کا کیا حال ہے؟ ارشاد فرمائے اس کا کیا حال ہے، یعنی اس نے کیوں مہندی لگائی ہے؟ لوگوں نے عرض کی یہ عورتوں کی نقل کرتا ہے۔ ہمارے میٹھے مدنی آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حکم فرمایا اسے شہر بدر کر دو، یعنی اسے شہر سے باہر نکال دو، لہٰذا اس کو شہر بدر کر دیا گیا، مدینہ منورہ سے نکال کر باہر کر دیا گیا، اس کو باہر بھیج دیا گیا۔ میٹھے اسلامی بھائیوں، آپ نے سنا کہ مخنث نے عورتوں کی نقل کی، یعنی ہاتھ پاؤں میں مہندی لگائی، تو ہمارے مکی مدنی سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس سے کس قدر ناراض ہوئے کہ اسے شہر بدر کر دیا۔ اس مبارک حدیث سے ہمارے وہ بھائی درس حاصل کر لیں جو شادی یا عیدین وغیرہ کے موقع پر اپنے ہاتھوں میں انگلیوں پر مہندی لگایا کرتے ہیں۔ اور ہاں، جس طرح مردوں کو عورتوں کی نقل جائز نہیں، اسی طرح عورتوں کو بھی مردوں کی نقل جائز نہیں ہے، مردوں کی نقل نہیں کر سکتے ہیں۔ لہٰذا میری ماں بہنوں سے گزارش ہے کہ مردوں کی طریقے سے جو اپنی شکل یا اپنے ہاتھوں کو، اپنے پیروں کو، اپنے جو ہے لباس کو بنائے ہوئے ہیں،
وہ ابھی توبہ کر لے، ابھی وقت ہے، ابھی توبہ کر لیں، ابھی پروردگار عالم خطاؤں کو معاف فرما دے گا، پروردگار عالم معاف فرما دے گا۔ اور جو مرد حضرات اپنے ہاتھ پر یا اپنے پیروں میں مہندیاں لگواتے ہیں، چاہے شادی کا موقع ہو یا عید کا دن ہو یا بقرعید کا دن ہو یا جمعہ کا دن ہو یا کوئی بھی دن ہو، کوئی بھی تاریخ ہو، کوئی بھی لمحہ ہو، لگاتے ہوں، خدا را اس نحوست سے توبہ کر لے اور پروردگار عالم کی بارگاہ میں گڑ گڑائے، ابھی توبہ قبول ہو سکتی ہے، ابھی توبہ قبول ہو جائے گی۔ مرنے کے بعد میں پھر دردناک اگر عذاب ملے گا تو میرے اسلامی بھائیوں بتاؤ وہاں کیا کرو گے؟ رب کی بارگاہ میں دعا ہے